جو خوشی ہو رہی ہے جی دبئی کے اندر دو بھائی شاباش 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 کشتی منو کشتی تھیندی پئی ہاں کشتی یا ڈھیل دی کشتی اللہ خیر کرے برابر جی میں جاؤں گا یہ بسرا میں جاؤں گا شاباش شاباش جو ہے کہ شاباش نا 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 آسرا کے تا ککڑ نے گھنگارا دے بنے میرے کو میں نے پھٹن چھوڑ لے لگ پکڑ ٹھیک ہے ٹھیک ہے نا نا ڈھا ڈھا میرے پلیری کے نیچے ہی ایک برباد کے لیے چاہو بلا